مزید ویڈیو کے لیے لائک سبسکرائب اور شیئر کریں. چلیے جی شروع کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو کا ٹاپک. ہماری آج کی ویڈیو کا ٹاپک ہے کہ ہم اپنے یوٹیوب چینل کے لیے کی ورڈز کس طرح حاصل کریں. یوٹیوب کے لیے، گوگل کے لیے، بین کے لیے، امیزون کے لیے، اپنی دوسری ویب سائٹس کے لیے کس طرح جو ہوتے ہیں کی ورڈ کیسے استعمال کریں، کہاں سے لیں، وہ بھی بالکل فری میں بغیر کسی محنت کے. آپ نے سمپلی ایک ٹائٹل کو دینا ہے، اس کے آپ کو کئی ٹائٹل مل جائیں گے. آپ سمپلی اپنے کروم میں جائیں، کروم میں جانے کے بعد آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے کوئی سا بھی. آپ نے مثال کے طور پر آپ گوگل کا لینا چاہتے ہیں گوگل کا لکھ دیں، اگر آپ یوٹیوب کا لینا چاہتے ہیں یوٹیوب، میں یوٹیوب کا لینا چاہتا ہوں تو یوٹیوب لکھتا ہوں. یوٹیوب کی ورڈ کریٹر، میں نے یوٹیوب کی ورڈ کریٹر لکھ کے انٹر کر دیا. انٹر کرنے کے بعد آپ کے سامنے کچھ ویب سائٹس کے لنک آپ کے سامنے شو ہو جائیں گے. شو ہونے کے بعد آپ کے سامنے سمپلی آپ نے یوٹیوب کی ورڈ تو لکھا ہی نہیں یار، سوری، یہاں پہ کی ورڈ لکھنا تھا. یہ دیکھیں جی ابھی آئے گا، سوری، اس کے لیے میں معذرت کرتا ہوں، اس کے لیے معذرت مانگتا ہوں. اس کے لیے کی ورڈ آپ نے سمپلی یہاں پہ کی ورڈ لکھنے کے بعد آپ نے سمپلی پہلی ویب سائٹ پہ ہی کلک کر دینا ہے. کہ پہلی ویب سائٹ پہ کلک کرنے کے بعد آپ نے سمپلی آپ کے سامنے ایک اور ڈائلاگ باکس شو ہو جائے گا جس کا نام ہے آ جانے کے ویب سائٹ کا انٹرفیس آپ کے سامنے آ جائے گا جس کا نام ہے فائنڈ کی ورڈ ٹول. جس کے بعد آپ کے سامنے ایک اور آئیکن سا بڑا سا لکھا آ جاتا ہے فائنڈ کریٹ کی ورڈ یوزنگ یوٹیوب آٹو کمپلیٹ. ٹھیک ہے جی، یعنی کہ آپ کے سامنے ایک گریٹ زیادہ یوز ہونے والے کی ورڈ آپ کے سامنے آ جاتا ہے. میں نے سمپلی یہاں پہ لکھا CORELDRA. ٹھیک ہے جی، CORELDRA میں نے آپ کے سامنے لنک لینا چاہتا ہوں CORELDRA کے، تو آپ کے سامنے CORELDRA کے آ جائیں گے. اب یہ لوڈنگ ہونا شروع ہو گیا ہے، تھوڑا سا ٹائم لیتا ہے کی ورڈ کو تلاش کرنے میں، لیکن آپ نے سمپلی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے کی ورڈ کو سلیکٹ کر کے کاپی نہیں کرنا، یہ بہت مسئلہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی، آپ نے سمپلی یہاں سے، ابھی لوڈنگ مکمل ہونے دیں میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ نے سمپلی جو ہے نا اس طرح سے کاپی کر کے ٹھیک ہے جی، آپ اپنی دوسری ویب سائٹ پہ لے جائیں، اس کو پیسٹ کر دیں. دیکھیں جی اس طرح، یہ تو ہاں پراپوزیشن. اگر ہیش ٹیگ میں آپ کو بتاتا چلوں، ہیش ٹیگ میں اس طرح سے ٹیگز آتے ہیں. ٹھیک ہے جی، اس طرح سے ٹیگ بھی دیں تاکہ آپ کو آئندہ نیبلیبلی ملے. پراپوزیشن میں نے آپ کو پہلے بتا دیا تھا پراپوزیشن میں کس طرح کے ٹیگ آتے ہیں. ابھی آپ کوشچن میں دیکھ لیں کوشچن میں ٹیگ کس طرح آتے ہیں. ٹھیک ہے، ڈز CORELDRA سپورٹ، ڈز CORELDRA کٹ. ٹھیک ہے جی، اس طرح کے کوشچنز آتے ہیں. اس کے بعد کی ورڈ کوشچنز آتے ہیں، CORELDRA بیسک، CORELDRA بگننگ، CORELDRA بیک گراؤنڈ، CORELDRA بیج. ٹھیک ہے جی، CORELDRA بلینڈنگ. اس طرح سے بہت سارے کی ورڈز آپ کے سامنے آ جائے. اگر آپ پیڈ ورژن ہیں تو سرچ والیوم بھی آپ کے سامنے شو ہوگا، ٹرینڈ بھی شو ہوگا، سی پی سی بھی شو ہوگا، کمپٹیشن بھی شو ہوگا. آپ کو اگر میری ویڈیوز پسند آ رہے تو لائک کریں اور کمنٹ ضرور کریں. اس کے بعد میں آپ کو بینگ میں لے جاتا ہوں. اگر آپ بینگ میں اس کو سرچ کرنا چاہتے تو آپ کے سامنے پھر سے یہ ریفریش ہوگی اور آپ کے سامنے بینگ کے جو ہوں گے وہ شو ہو جائیں گے. بینگ کے شو ہونے کے بعد آپ کے سامنے اس طرح سے آ جائے گا CORELDRA 12 CORELDRA پولٹری جو بینگ میں استعمال ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی، اگر آپ مثال کے طور پر آپ اسٹور میں دینا چاہتے ہیں تو آپ اسٹور میں بھی آپ کو شو ہو جائیں گے CORELDRA کس طرح ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی، 186 سے یونیک کی ورڈز ہے. یہاں پہ لکھا بھی آتا ہے کہ اس طرح 186 سے یونیک کی ورڈز ہیں جو زیادہ یوز ہونے والے ہیں. ٹھیک ہے جی، یہ کہہ رہا ہے ڈز کی ورڈ ٹول آئی ہیلپ یو ود دا کی ورڈ ریسرچ اف یو سرچ شیئر. نہیں، ہم نہیں کرنا چاہتے، اس کو شیئر نہیں کرنا چاہتے. ہم نے اس کو کٹ کیا. یہاں سے اگر آپ یہ دیکھ لیں جی، یہ ایرو پہ کیا آتا ہے. اچھا، ایک اور بات میں آپ کو یہ بتاتا چلوں گی، یہاں سے آپ زبان بھی چینج کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی، ابھی آپ گوگل پہ چلے جاتے ہیں. گوگل پہ چلنے کے بعد آپ کو اگر آپ کی دوسری ویب سائٹ کے لیے لنک چاہیے تو آپ، یعنی کہ سوری کی ورڈز چاہیے تو آپ گوگل پہ کلک کریں اور اپنی ویب سائٹ کے لیے کی ورڈز ڈھونڈیں. CORELDRA بکس، CORELDRA برشیز، CORELDRA بیسکس، CORELDRA بائک، CORELDRA بیزر ٹول، CORELDRA بلیک اینڈ وائٹ. ٹھیک ہے جی، اس طرح سے بہت سارے کی ورڈز آپ کے سامنے آ جاتے ہیں. بس آج کے لیے اتنا ہی، امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئے گی. ٹھیک ہے جی، چلیے جی، بس آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. مزید ویڈیو کے لیے لائک سبسکرائب اور شیئر کریں.